नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम आमिर अली खान के साथ फ़िक्र नज़र में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदुस्तान आज एक नाजुक दौर से गुजर रहा है और ख़ास तौर पर जिस अंदाज में मुसलमानों को हुजूमी तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है वो इंतहाई संगीन रुख इख्तियार करता जा रहा है। ये ऐसे इन हालात में कुछ दानिश्वर हैं जो हिंदुस्तान की सियासत पर बहुत गहरी नज़र रखते हैं और उनके जहनों में ये जो मसाइल के हल हैं वो मौजूद हैं। इन्हीं लोगों में हमारे न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान भी हैं और आमिर अली खान साहब के साथ जो हम प्रोग्राम करते हैं फ़िक्र नज़र, उसका आगाज़ हम अल्लामा इकबाल के इस शेर से करते हैं, यानी शायर मशीख अल्लामा इकबाल के इस शेर से करते हैं और ये हमारी रिवायत है। आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, रखते नहीं जो फ़िक्र तदब्बुर का सलीक़ा। तो आमिर अली खान साहब तदब्बुर भी रखते हैं और तफक्कुर भी रखते हैं और ख़ास तौर पर मिलत की उन्हें फ़िक्र रहती है। ख़ास तौर पर चाहे वो गुजरात हो, महाराष्ट्र हो या कहीं और मकामात पर मुसलमानों को सताया जाए या कमज़ोरों या दलितों को भड़काया जाए तो फ़िक्रमंद हो जाते हैं और इदारे सियासत उनकी मदद के लिए पहुँच जाता है। लेकिन आज का जो मसला है वो है तबरेज़ अंसारी का मसला, जो सारी दुनिया में हिंदुस्तान की बदनामी का बायस बना हुआ है। इससे सारे हिंदुस्तानियों को दुख है और हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बहुत ज़्यादा दुख है। इन्हीं वाक़यात के ताल्लुक़ से हम बात करते हैं आमिर अली खान साहब के साथ। आपका खैर मकदम है स्टूडियो में। सबसे अहम सवाल यह है, आज हिंदुस्तान बहुत ही नाजुक दौर से गुजर रहा है। ख़ास तौर पर आप देखेंगे तबरेज़ अंसारी का जो हुजूमी तशद्दुद में जो शहादत हुई है उस नौजवान की, उसके बाद ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान में कहीं कानून बाकी नहीं रहा। जी जी, बात यह है कि हुजूमी तशद्दुद के जो वाक़यात हुए हैं, जी जी, मैं समझता हूँ कि 5 साल में तकरीबन 100, तो एवरेज हर साल 20 वाक़यात का एक सिलसिला हुआ जी है। जी, तो ऐसे में आप देखिए कि 17 तारीख़ को एक वाक़या होता है जी जी, और जिस पर तशद्दुद हुआ है उसकी मैं ये कहूँगा कि उसकी शहादत होती है 22 तारीख़ को, जी, और 26 तारीख़ को वज़ीर आज़म जवाब देते हैं जी जी, और दुख का इजहार करते हैं, मगर कंडीशन के साथ। जी जी, एक कंडीशन लगाते हैं कि दुख है लेकिन इस तरह रियासत झारखंड को बदनाम करने की एक कोशिश है। जी जी, ये जो आप दिफा भी कर रहे हैं और अपने दुख का भी इजहार कर रहे हैं, जी जी, तो मैं समझता हूं कि ये सबसे बड़ी बदबख्ती की बात है कि आज हिंदुस्तान जिस दौर से गुजर रहा है जी जी, वो मैं समझता हूं कि जो नया हिंदुस्तान की जो बात हो रही, जी जी, तो बेटर है कि पुराना हिंदुस्तान ही बेहतर रहा तो हमारे लिए बहाल हो गया तो बेहतर है। जी जी, और ऐसे वाक़यात जो हो रहे हैं, मैं समझूंगा कि मैं एक क़ानूनी मुशीर से मशवरा कर रहा था कि कुछ हम इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए क्या हम क़ानून की मदद ले सकते। जी और ये बात हुई कि कोर्ट हुकूमत को जी, कोई डायरेक्शन नहीं दे सकता, जी जी, तो वरना तो मैं चाह रहा था कि कुछ इस किस्म का जो मॉब लिंचिंग के वाक़यात हुए, ख़ास तौर पे देखिए, ख़ास तौर पे ये है कि सिर्फ मुसलमानों के साथ हो रहा है, जी या अगर आप मिलाएंगे तो कुछ दलितों के साथ भी हो रहा है। जी, तो चूंकि मखसूस तबका इससे मुतासिर हो रहा है, जी तो मैं ये चाह रहा था कि कुछ हम अगर क़ानून की मदद लेते हैं, कोई हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से रुजू होकर कुछ ऐसा हुकूमत को नोटिस दे सकते हैं। जी जी, तो ये मालूम हुआ कि क़ानून में इस किस्म की गुंजाइश नहीं है कि कोर्ट हुकूमत को कोई डायरेक्शन दे। जी जी, लेकिन मैं ये चाहता था कि हम SC/ST एट्रॉसिटीज़ एक्ट की जो बात है, जी जी, जो हाँ, क़ानून बना है, जी जी, जिसमें दलित के साथ किसी भी किस्म की इम्तियाजी सलूक करने पर सज़ा जेल है सीधा डायरेक्ट, जी हाँ, तो उस किस्म का अगर मॉब लिंचिंग का होता है, अगर मेरी बात माने तो मैं तो ये कहूँगा कि इस्लामी जो उस क़ानून की सज़ा है, जी इसलिए कि तबरेज़ अंसारी सिर्फ तबरेज़ अंसारी नहीं था, जी, बहुत तबरेज़ अंसारी एक मजलूम था जी जी, जिसकी सिर्फ एक बीवी बाकी है। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल, इसलिए कि ना बीवी को, ना वालिद वालदा हैं, जी हाँ, ना सास ससुरे हैं, जी जी, ना कोई देखने। तो इसमें मैं समझता हूँ कि पूरे अब तबरेज़ अंसारी की बीवी जो खुद हामिला है, जी जी, अब उसके जो हालात हुए हैं, ये बहुत ही मुश्किल दौर से गुजरना है, इसलिए कि कम उम्री में इस जी हाँ, किस्म का वाक़या होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये इसकी रोकथाम के लिए वज़ीर आज़म को है सो सिर्फ बोलने से बात होने वाला नहीं है। जी जी, इसलिए कि जब आप मुस्लिम ख़वातीन के लिए ट्रिपल तलाक बिल ला के ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप चैम्पियन हैं मुसलमानों के, मुस्लिम ख़वातीन के, जी तो अब फिल वक्त तबरेज़ अंसारी की भी बेवा बैठी हुई है आपके सामने। जी जी,
آپ کیا کریں گے؟ اور بیوہ یہ کہتی ہے کہ مجھے بلک بلک کے یہ کہتی ہے کہ انصاف ہونا ہے. جی ہاں. تو آپ پہلے انصاف اس کو دلائیے. جی ہاں. آپ دوسرے مسلم خواتین کی بات چھوڑ دیں جو طلاق کی شکار ہیں یا طلاق سے متاثر ہوئی ہیں, ان کو چھوڑ دیں. پہلے فی الوقت اس کو آپ ایک کو بیوہ بنائے ہیں. جی ہاں. آپ کے ہی بی جے پی رول سٹیٹس میں ہو رہا ہے یہ ایسے واقعات. جی جی. تو ان سب چیزوں کو روکنے کے لیے ایک کچھ نہ کچھ وزیر اعظم کو ٹھوس ایسے عملی اقدامات کرنا چاہیے جس میں کہ یہ ظاہر ہو کہ وہ صرف زبانی جمع خرچ کے لیے مسلمانوں کے یا مسلمانوں کو سب کا ساتھ, سب کا وکاس, سب کا وشواس کی جو بات ہو رہی, یہاں بتائیے آپ وشواس. ایک بات یہ سوال پیدا ہوتا ہے آپ کی گفتگو سے ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ظاہر ہو رہا ہے کہ حکومت بھی خاموش ہے اور پولیس بھی خاموش ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کا کیا رول ہونا چاہیے اور وہ پولیس کر کیا رہی ہے؟ دیکھیے, پولیس تو غیر جانبدار ہونا چاہیے. جی جی. لیکن عموماً یہ ہوا ہے کہ پولیس والا ہی سب سے بڑا چور ہے. جی. چاہے وہ کٹھوا ریپ کیس ہو جی جی. یا یہ موب لنچنگ کے واقعات بھی اگر آپ دیکھیں گے تو سب سے بڑا چور اگر کوئی ہے تو وہ پولیس والا ہے. جی جی. تو پولیس کے اوپر سے اعتماد بالکل ہی ہٹتا چلا جا رہا ہے. جی. تو پولیس کبھی بھی ہو ہر وقت ایک طرفہ کاروائی کرتی ہے. جی جی. جو پولیس کو غیر جانبدار ہونا چاہیے وہ پولیس ہر وقت ایک طرفہ کاروائی کرتی ہے. جی جی. اور مظلوم کو جی جی. مظلوم کو اور زیادہ ستاتی ہے. جی جی. اب مثال کے طور پہ آپ دیکھیں گے کہ ناظرین آپ کو بتا دیں کہ جب ہمارے تبریز انصاری کو جب مارا گیا ہے اور 6 دن تک, یعنی میں سمجھتا ہوں کہ 4 دن تک پولیس تحویل میں رکھا گیا ہے, تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایک طرف بعض پولیس عہدیداروں کو صرف مسلمانوں کی تائید پر سزا دی جاتی ہے اور دوسری طرف ان پولیس والوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے؟ آخر کیوں؟ دیکھیں, سنجیو بھٹ جی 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 جو گجرات کے پولیس آفیسر تھے, جی جی, آئی پی ایس آفیسر, جی جی, 30 سال پرانے کیس میں جی جی آپ لے کے آ کے جو آدمی 30 سال پہلے پولیس کسٹڈی کے باہر نکلنے کے 12-13 دن کے بعد اگر انہیں فوت ہو جاتا ہے, جی جی, تو اس کیس میں آپ ٹارچر کریں. اور ایسے وقت پہ جبکہ کمیونل رائٹس ہو رہے تھے, جی ہاں, اور سنجیو بھٹ غیر جانبدار طور پہ کام کر رہے تھے, اور خود سنجیو بھٹ ڈائریکٹلی اس واقعے میں بھی انچارج نہیں تھے. جی ہاں, صحیح بات کہی. ایک آفیسر لیو لیتا ہے, رخصت پہ چلا جاتا ہے, تو سنجیو بھٹ کو زائد ذمہ داری دی جاتی. دوسرا آفیسر لیو لے کے چلا جاتا ہے تو سنجیو بھٹ کو اس کی بھی اس علاقے کی بھی زائد ذمہ داری دی جاتی ہے. اور اس میں ایک آدمی کو گرفتار کیا, پولیس حراست میں تھا, لیکن چھوڑ دینے کے بعد جی ہاں 10 دن کے بعد 13 دن کے بعد شاید 13 دن کے بعد وہ آدمی جب فوت ہو جاتا ہے, تو آپ اس کیس میں سنجیو بھٹ جیسے آفیسر کو جو یہ کہتا ہے, آج بھی یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس اقتدار ہے, جی جی, صحیح بات ہے, تو میرے پاس اصول ہیں. بہت بڑی بات تو ایسی بات کرنے والے آفیسر کو آج آپ اپنی ذاتی دشمنی, بغض, کینہ دل میں رکھ لے کے اس کو آج پھنساتے ہیں, یعنی انتخابی کارروائی کا نشانہ بنا رہے ہیں. ہاں, انتخابی کارروائی کا نشانہ بنا. اور آپ دیکھیے کہ ایسا آدمی جس کے اوپر سہراب الدین کوثر بھی اور ایسے واقعات ہیں جس کے اوپر مقدمہ چل رہا ہے, ایک جج کے فوت ہو جانے کے بھی کبھی ایک الزام اس پہ لگا ہے, وہ آج آدمی وزیر داخلہ بن کے بیٹھا ہے. جی جی. تو ایسے واقعات میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی جو وہ اگرچہ کہ امریکہ کی جو ریلیجیس رپورٹ آتی ہے سالانہ, اس میں اس قسم کے آج جو پھر نکتہ چینی اٹھی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک ہندوستان کے نام پہ پھر ایک بدنامی کا ایک ذریعہ وہ بنا ہے, باعث بنا ہے. کہ امریکن ریلیجیس فریڈم رپورٹ میں بھی یہ بتایا جاتا ہے کہ ہندوستان میں ایک طبقے کے ساتھ یا ایک مذہب کے لوگوں کے ساتھ امتیاز بڑھتا جا رہا ہے, اور وہ اندر سے ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. اس قسم کے واقعات ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے, جب تک ہم خاموش ہیں, بالکل خاموش ہیں, اور کبھی بھی اگر مسلمانوں کی بات کریں گے آپ, تو کبھی مسلمان قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا ہے. صحیح بات کہی آپ نے. جب حملہ ہوتا ہے اور حملے کا ریٹیلیشن جب مسلمان کرتا ہے, اس وقت پولیس آتی ہے اور مسلمانوں کے ساتھ ظلم کرتی ہے, گولیاں چلا دیتی ہے. تو ان سب چیزوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب چیزوں کا ایک نوٹ بننا چاہیے, اور کس طرح ہم روک سکتے ایسے واقعات کو. میں صرف تبریز انصاری ہو, پہلو خاں ہو, اخلاق کا واقعہ ہو, ان سب کے بیچ میں آپ کو ایک بات یہ کہوں گا کہ مسلمانوں کی جو ایک آواز بن کے ابھری ہے, یا مسلمانوں کی کمزور طبقات کی یا مظلوموں کی جو آواز بن کے اٹھ رہی ہے, وہ فی الوقت
तृणमूल कांग्रेस की महुआ मोइत्रा जो रुकने पार्लियामेंट है, जी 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 उनका बयान आप पार्लियामेंट में सुनेंगे तो फिर आप ये बोलेंगे कि ये यकीनन ऐसे लोगों की हिंदुस्तान को ज़रूरत है जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि हर मजलूम के लिए खड़े होने के लिए तैयार हैं। बहुत अच्छी आज हर्ष मंदर साहब जो IAS ऑफिसर थे वो भी सुप्रीम कोर्ट से रुजू हुए हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये ऐसा डायरेक्शन, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि आप एक ऑफिसर का तकर्रुर कीजिए और ऐसे वाक़यात रोकने के लिए इमीडिएट आप कार्रवाई करिए या रिपोर्ट दीजिए। मगर ऐसे वाक़यात में अगर आप देखेंगे तो जहां तृणमूल कांग्रेस की रुकने पार्लियामेंट इस किस्म का बयान देती है, सख्त बयान देती है पार्लियामेंट में, उसी किस्म में अगर आप देखेंगे तो जो 27 अरकान पार्लियामेंट मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट है, मैं तो ये चाहता था कि 27 मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट जाएं और गांधी जी के पुतले के पास भूख हड़ताल करें। बहुत अच्छी बात कही आपने, बिल्कुल सही। अगर पूरे 27 भी मिलते हैं, देखिए राहुल गांधी की तादाद अरकान पार्लियामेंट की, कांग्रेस के अरकान पार्लियामेंट की तादाद 54 हैं जी। तो 54 रख के भी राहुल गांधी का ये बयान कि हम हुकूमत के नाक चने चबा देंगे, हुकूमत को किसी किस्म से कॉम्प्रोमाइज नहीं होने देंगे, हुकूमत के घुटने टेक देंगे हुकूमत को, तो ये जो कॉन्फिडेंस की जो बात है, खुद एतमादी की जो बात राहुल गांधी किए थे, उसी किस्म का अगरचे कि आप अरकान पार्लियामेंट बिला लिहाज पार्टी, अगर आप जाके गांधी जी के पुतले पार्लियामेंट कंपाउंड में गांधी जी के पुतले के नीचे अगर आप जाके काले बैजेस लगा के भूख हड़ताल करते बैठ जाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि ऐसे महुआ मोइत्रा जैसे और बहुत सारे जो दूसरे अरकान पार्लियामेंट है जो वाकई में हिंदुस्तानी है, जी जी, बहुत अच्छी बात, फर्जी हिंदुस्तानी नहीं, जो आज जो फर्जी ढोंगी बताना चाह रहे हैं अपने आप को, कौम परस्ती के जो ढोंग रच रहे हैं, ऐसे उनको छोड़ के, अगरचे कि उनकी तादाद 303 या 340 होंगी, लेकिन बाकी के जो लोग हैं वो सब आपके साथ आके ठहर जाएंगे। तो अरकान पार्लियामेंट, मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट के ऊपर सबसे बड़ी शिकायत ये है कि आप क्या किए। जी जी, अगरचे कि तकरीर आपकी बहुत अच्छी थी, आजम खान साहब ने ये कहा कि हमारी सबसे बड़ी किताब जो है कुरान है, हम कुरान पे अमल करेंगे, ट्रिपल तलाक बिल पे कहा। जी हाँ, आपको असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद के रुकने पार्लियामेंट है, उन्होंने अपनी तकरीर अच्छी की। बदरुद्दीन अजमल अपनी अच्छी तकरीर की। पहली बार मुंतखब होने वाले औरंगाबाद के जो रुकने पार्लियामेंट है इम्तियाज़ जलील, वो भी तकरीर की है। मगर मैं ये बोलूँगा कि आप जब मुसलमान हैं और आप सेक्युलर हिंदुस्तान के लिए लड़ रहे हैं जी, तो आपको चाहिए कि जाएं और गांधी जी के पास, पुतले के पास आप बैठ जाएं और भूख हड़ताल उस वक्त तक ना हटे वहाँ से जब तब तक के हुकूमत कुछ कार्रवाई नहीं करती या कोई किसी किस्म का एक्ट बनाने या क़ानून बनाने के लिए कोई किस्म का हुकूमत अपने तरफ से कोई आपको मुतमईन नहीं करती, जब तक कि आपको बैठ जाना। तो क्या आप समझते हैं कि जो मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट है वो सिर्फ चीखो पुकार कर रहे हैं और उनकी जो मकसद है वो ये नहीं कि मुसलमानों को कुछ इंसाफ दिलाया जाए? क्या आपका ये मतलब है कि मुसलमान जो जिसे तरह एहतजाज करना चाहिए था अरकान पार्लियामेंट को, उस तरह एहतजाज नहीं कर रहे हैं? अगर ये मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट गांधी जी के मुजस्समे के नीचे बैठकर एहतजाज करते हैं तो जो मॉब लिंचिंग के वाक़यात पेश आ रहे हैं उसका मसला सारे हिंदुस्तान में यानी लोगों के नोटिस में आएगा, अदालत के नोटिस में आएगा और हुकूमत मजबूर हो जाएगी कि कोई ना कोई कानून इसके लिए बनाया जाए। देखिए, इब्तिदा तो मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट करना चाहिए, जी जी, उसके बाद आपको पूरे जितने सेक्युलर अरकान पार्लियामेंट है वो आपके साथ आ जाएंगे। और एक सवाल ये है कि क्या मगरबी बंगाल की जो तृणमूल कांग्रेस की रुकने पार्लियामेंट है महवा मोइत्रा, जिस अंदाज में उन्होंने यानी दहला दिया बीजेपी हुकूमत को, बीजेपी कायदीन को, इवन वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को आड़े हाथों लिया है और उन्होंने जो 7 अलामतें बताई हैं फाशिज्म की हिंदुस्तान में ज़ाहिर होने लगी हैं, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? देखिए, ऐसे ही लोगों से हिंदुस्तान जिंदा है। जी जी, महवा मोइत्रा जिन्होंने ये कहा कि आप होलोकॉस्ट का जो जिक्र किया है, तो इस किस्म के ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए ही ऐसे लोगों की ज़रूरत है, ऐसे अरकान पार्लियामेंट की ज़रूरत है जो सिर्फ अगरचे के नॉन मुस्लिम हैं जी जी, मगर बात हक़ की करते हैं। बहुत अच्छी बात है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या आप समझते हैं कि महवा मोइत्रा से मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट को सबक सीखना चाहिए? कुछ बिल्कुल सीखना चाहिए। आप महवा मोइत्रा की तकरीर को ही अगर आप उसका जायज़ा लेंगे तो जिन अल्फाज का उन्होंने इस्तेमाल किया है जी जी, वही काफ़ी है मुसलमानों को, मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट को अपनी जगह दिखाने के लिए। जी जी,
कम अज़ कम वो तकरीर अगर 2-3 बार सुन लेंगे मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट तो वो जाके गांधी जी के मुजस्समे के पास बैठ जाएंगे। जी और मजबूर ये कीजिए, आपके हुकूमत हो, वज़ीर आज़म अगरचे के 10 दिन के बाद बयान देते हैं जी जी तो उनको 10 दिन नहीं 1 दिन में जवाब देने की आदत पड़ जाएगी, इतना प्रेशर पड़ सकता है। जी हाँ, बहुत अच्छी बात आप कार्रवाई चलने मत दीजिए, आप जी जी पार्लियामेंट की कार्रवाई को रोक दीजिए आप। जी जी तो इस किस्म का होना है। अगरचे कि हमारी तादाद भी अगर आप देखेंगे तो मुसलमान अरकान की पार्लियामेंट सिर्फ 14 मुस्लिम पॉपुलेशन जो आवाम की तादाद है, मुसलमानों की जो आबादी है 15% ही है, 14.2% है। जी हाँ लेकिन मैं समझता हूँ कि उस एतबार से अगर देखते हैं तो अरकान पार्लियामेंट 72 होना चाहिए था जी हाँ हमारे पास, जी जी लेकिन है 27। जी तो 27 भी ये बता सकते कि क्या किस हद तक हम अपने हिफाजत के लिए जी जी या वोट देने वाले मुसलमानों के लिए एक 20% तबके को बचाने के लिए हमने ये काम किया है। बहरहाल नाज़रीन, आमिर अली खान साहब ने जिस अंदाज में कहा है कि मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट को आवाज़ उठानी चाहिए, लेकिन ये आवाज़ किस तरह उठानी चाहिए देखते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाजरीन, सियासत टीवी की ताज़ा तरीन ख़बरें, मुशायरे, मजहबी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीही प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मोबाइल ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब और फेसबुक पर आप सियासत टीवी का राज टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर सियासत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि नए वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच सकें। नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे थे कि किस तरह मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट को अपना किरदार अदा करना चाहिए। अब देखते हैं, जैसे कि आमिर अली खान साहब ने गुफ्तगू के आगाज़ में कहा था कि मुल्क में 94 यानी 100 के करीब लिंचिंग के वाक़यात हुए हैं। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि झारखंड को जो हब कहा जा रहा है लिंचिंग का या हुजूमी तशद्दुद का, वज़ीर आज़म बहुत नाराज़ हुए, वज़ीर आज़म को बहुत तकलीफ हुई इस बारे में। तो क्या आप समझते हैं कि हकीकत में झारखंड हुजूमी तशद्दुद का मरकज़ नहीं है? देखिए, झारखंड नहीं, मैं तो ये कहूँगा कि पूरी हिंदी हार्टलैंड जो काओ बेल्ट है पूरा, जी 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 आप देखिए यूपी, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश जी हाँ जी हाँ और राजस्थान, जी, अगर आप बिल्कुल सही इसमें कहा, देखेंगे बिल्कुल सही है। तो यहीं पर ही ये वाक़यात हो रहे हैं। जी हाँ जुनूबी हिंद इस लानत से पाक है, बल्कि हर किस्म की लानत से साउथ इंडिया पाक है। जी जी बहुत अच्छी अगरचे के 2019 के जनरल इलेक्शन में थोड़ी मायूसी हुई है कि कर्नाटक में जिस किस्म के लोग बीजेपी के तायद में वोट दिए हैं, 28 में से 26 जी हाँ अरकान पार्लियामेंट बीजेपी के मुंतखब होना, ये एक तकलीफ दह बात है कि साउथ इंडिया में इस किस्म के ऐसा जो रुझान जी जी बदल रहा है। बताया गया है। तो मैं समझता हूँ कि तालीम याफ्ता होने के बाद भी जी जी लोग अगर बीजेपी को वोट देते हैं, जी जी जो बीजेपी हिंदुस्तान में नफरत का बीज बो रही है, जी जी तो मैं समझता हूँ कि ये हिंदुस्तान के लिए बेहतर नहीं है। जी जी तो वो है। जी जी इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, हिंदुस्तान के अगर वाक़यात की बात करेंगे जी हम, हाँ। तो ये मॉब लिंचिंग के वाक़यात अपनी नहीं, जगह है। झारखंड को हब करार दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म को बहुत तकलीफ हुई है। ऐवान में उन्होंने कहा कि झारखंड को इस तरह कहा जा रहा है, वो गलत बात है। किसी को हक नहीं पहुंचता कि झारखंड को लिंचिंग का हब कहा जाए। वज़ीर आज़म को तकलीफ की बात ये होना चाहिए कि जब आप 125 करोड़ हिंदुस्तानियों के वज़ीर आज़म हैं, जी तो 94 वाक़यात पर भी आपको दुख होना चाहिए था। जी हाँ बिल्कुल सही कहा। 5 साल तो आप खामोश बैठ गए। जी और आज सुप्रीम कोर्ट जब आपको एक डायरेक्शन देता है कि स्पेशल ऑफिसर की तकर्रुर होना चाहिए ऐसे किस्म के वाक़यात को रोकने के लिए, उसके बावजूद भी आप 10 दिन के बाद अगर जवाब देते हैं तो ये आपको तकलीफ, झारखंड को लेकर तकलीफ होने की कोई बात ही नहीं है। जी जी आप जो भी वाक़यात हो रहे हैं, जी योगी के राज में अगर यूपी में वाक़यात होते हैं तो योगी भी बीजेपी के ही हैं। जी जी तो मध्य प्रदेश में अगरचे कि अब कांग्रेस आई है, लेकिन राजस्थान में अब कांग्रेस आई है, मध्य प्रदेश में अब कांग्रेस आई है, लेकिन जो हो रहा है वहाँ पे हो रहा है। कमलनाथ ने सख्त कानून बनाने का वादा किया है। जी बहुत अच्छा। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म का कोई ना कोई एक कानून बनना चाहिए, ताकि सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ऐसे वाक़यात से जी आप जो मुतासिर कर रहे हैं, हिंदुस्तान को मुतासिर कर रहे हैं। जी जी और अगर हिंदुस्तान का नाम ख़राब होता है तो फिर
پوری دنیا کی نظریں جب ہندوستان میں ہے، ترقی یافتہ ملک، ترقی پانے والے ملکوں میں اگر ہندوستان کا شمار ہوتا ہے جی، تو ایسے ملک کو آپ اس قسم کے واقعات، ایسے واقعات میں اگر الجھاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ترقی میں کسی نہ قسم کی ایک رکاوٹ آ سکتی ہے۔ جی، تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جو واقعات پیش آ رہے ہیں خاص طور پر مسلمانوں کے خلاف اور دلتوں کے خلاف اور عیسائیوں کے خلاف جو واقعات پیش آ رہے ہیں، کہیں اس کا تعلق اس سے تو نہیں، اس پالیسی یا اس سازش سے تو نہیں کہ جو حکومت کے مسائل کا سامنا کرنا ہے وہ مسائل کا سامنا نہیں کر پا رہی ہے اور اس طرح کے مسائل میں الجھنا چاہتی ہے؟ دیکھیں حکومت کی جو پالیسی، جو اس کی بات ہے، اگر ہم کانسپریسی تھیوری پہ اگر بات کریں گے جی، تو میں یہ کہوں گا کہ ایس سی، ایس ٹی، بی سی، دلت، جو سب کے جو جھگڑے ہیں، جی جی، آپسی جھگڑوں سے کہ اصل مسئلوں سے نظر ہٹانے کی کوشش ہے، جس میں مسلمان کو سب سے بڑا مجرم بنا کے پیش کیا جا رہا ہے۔ جی جی، تو جہاں مسلمان کو پیش کیا جا رہا ہے وہاں پہ وہ سب 20% یا 15% ایک طرف، تو باقی 80-85% ایک طرف ہو جا رہے ہیں۔ جی جی، تو یہ جو چیز ہو کوشش رہی کی ہے، جا رہی ہے۔ کوشش ہو رہی ہے، جی جی، تو یہ جو کوشش ہو رہی ہے، اگر آپ دیکھیں گے تو مسلم قائدین جی جی، تقریر کرتے ہیں جا کے، جی جی، اتحاد ہونا چاہیے اور ہم مسلمانوں کے چیمپئن ہیں۔ تو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ 80-85% ان کی تقریر سے سن کے اتنے ہوشیار ہو جا رہے ہیں کہ وہ جا کے پھر بی جے پی، ان کو ایسا دکھ رہا ہے کہ بی جے پی ہی چیمپئن، یعنی پولرائزیشن ہو رہا ہے۔ جبکہ پولرائزیشن کرنے کی ایک کوشش ہو رہی۔ تو جی جی، اگر آپ ایسی بات کریں گے تو آپ دیکھیے کہ اب جو واقعہ ہوا ہے، ابھی جو تازہ جو واقعہ ہوا ہے، جی جی، سب سے بڑا واقعہ یہ ہے کہ ایک بی جے پی لیڈر کا بیٹا بیٹ سے بلدی عہدیداروں کو جو ڈیمولیشن کرنے کے لیے گیا تھا، جی جی، اس کو مارتا ہے جی جی، اور اس کو دھکے دے کے باہر نکال کے بھگا دیا جاتا ہے۔ جی تو یہ تو ایک سول میٹر ہے، یا آپ اس کو کرمنل میں لیجئے، یا سرکاری عہدیدار کو کام کرنے سے اگر آپ روکنا چاہ رہے ہیں تو وہ ایک چیز ہوتی ہے۔ جی، لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اب فی الوقت جی جی، اگر آزادی کی تحریک میں بھی یہ دیکھیں گے اگر آپ، جی جی، تو آزادی کی تحریک میں بھی جی، کئی ایسے آر ایس ایس کے لیڈر تھے جنہوں نے تحریک سے اپنے آپ کو دور بتاتے ہوئے معافی نامہ داخل کر کے اپنے آپ کو الگ تھلگ کر لیا تھا۔ تو یہ تو آر ایس ایس کی بات تو کر رہے یہ ہیں، آر ایس ایس کی بات ہے، جب وہ بھی آزادی کی بات کر رہے ہیں آپ، آزادی کی بات۔ جی جی، اور اگر آپ دوسری چیز دیکھیں گے جی، تو جہاں پہ 12 سالہ لڑکی کے ساتھ، جی جی، دلت لڑکی کے ساتھ جی جی، عصمت ریزی کا واقعہ ہوتا ہے، جس جی کا ہاں، ریپ ہوتا ہے، جی جی، 2.5 سالہ لڑکی کے ساتھ جس کو 10,000 روپے کی کمی ہونے کے بعد اس کے لیے ریپ کر کے مار دیا جاتا ہے۔ جی جی، تو اس قسم کے واقعات، ایسے واقعات سے پردہ پوشی کر کے اپنی ناکامی کو چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کسی حد تک یہاں پہ رکتے جا رہی ہے۔ جی جی، تو اپنی جو ناکامیوں کو چھپانے کی ایک کوشش ہو رہی ہے۔ جی جی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ناکامیوں کو چھپا رہی ہے حکومت، لیکن کیا مسلمان اپنے مسائل پیش کرنے میں ناکام رہے ہیں اور ابنائے وطن جو ہمارے ہیں، برادران وطن، ان کو قریب کرنے میں مسلمان ناکام رہے ہیں؟ دیکھیے مسلمان کا، میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو جو جن چیزوں کے اوپر بات کرنا چاہیے، جی، آج سول سوسائٹی کو آگے بڑھ کر جی، اسلام میں جی، جو اچھی باتیں بتائی گئی ہیں جی، جی، اس کو غیر مسلموں تک پہنچانے کی ایک کوشش کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ عموماً ہو رہا یہ کہ مسلمان یا اسلام کو لے کر کافی اتنا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، بدنام کرنے کی جو کوشش کرنے کا جو ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، جی، اس میں کئی لوگوں کے دماغ کرپٹ ہو گئے ہیں۔ جی، آپ دیکھیے ابھی سوشل میڈیا پہ ایک تصویر آئی تھی عامر خان فلم ایکٹر کی، جی، اور عامر خان کے بازو ایک سائڈ جنید جمشید جو کرکٹر گانے والے تھے، پاکستانی گانے والے تھے اور بعد میں تبلیغ کرنے میں لگ گئے تھے، اور دوسری جانب مولانا طارق جمیل ٹھہرے ہیں۔ جی، جی، تو اس کا کیپشن دیا جا رہا ہے کہ یہ لشکر طیبہ کے ساتھ جی، جی، عامر خان ہیں، تو لہذا ان کے فلموں کا بائیکاٹ کیا جانا چاہیے۔ جی، جی، تو اگر ایسا مسلمانوں کو الگ تھلگ کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹھیک ہے، آپ آج کچھ فائدہ ہو جائے گا، ہندوستان کو پیچھے رکھ کر سیاسی فائدے کے طور پہ اپنے آپ کو آگے کر رہے ہیں، اپنے آپ کو پیش رکھتے ہوئے کامیابی کی طرف جا رہے ہیں آپ، لیکن آگے کیا ہوگا؟ آگے جا کے ہندوستان ہی ہار جائے گا۔ جی ہاں، بالکل۔ تو اس لیے کہ ابھی تو فی الوقت ہم خود غیر مسلموں کو قریب نہیں کر پائے ہیں، ہم اپنے آپ میں اتحاد
برپا کرنے کی, اتحاد پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, وہ ہمیں کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر دور میں دیکھیں ہر مشکل حالات میں ہی ہندوستان ہو یا عالمی سطح پر ہوں, کہ ہر مشکل حالات میں ہی مسلمانوں کی ترقی ہوئی ہے. اچھا, ایک سوال یہ ہے جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ ہندوستان کی ہار جیت کی بات کہی ہے کہ آپ اگر اس طرح فرقہ وارانہ فسادات برپا کریں گے اور ظلم و بربریت کا راج چلائیں گے تو ہندوستان کی وہ شکست ہوگی. تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کانگریس دعویٰ کر رہی ہے کہ کانگریس کی جو بی جے پی کی جو جیت ہے وہ ہندوستان کی ہار ہے, اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بی جے پی کی جیت, میں تو یہ کہوں گا کہ میں بھی اسی صفوں میں شامل ہوں. میں یہ کہوں گا کہ ای وی ایم کی جیت ہوئی ہے, بجائے اس کے کہ کانگریس یا بی جے پی کی جیت کرنے کے ای وی ایم جیت گیا, اور ہندوستان کبھی نہیں ہارے گا. اور لوگ جو ووٹ ڈالے تھے وہ ہار گئے. جی ہاں, تو یہ ہوا ہے. تو کانگریس جو کہتی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات صحیح ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ کانگریس ہندوستان ہار گیا اور بی جے پی جیت گئی, نہیں, میں یہ کہوں گا کہ ای وی ایم جیت گیا, باقی سب لوگ ہار گئے. بہت اچھی بات کہی ہے. اور ایک سوال ہے, کیا ہجومی تشدد دہشت گردی نہیں ہے؟ ہجومی تشدد کو بھی میں نے یہ جو بات کہی ہے کہ اسلامی سزا ہونا چاہیے. جی جی, کوئی ایک دو ایسے واقعات جس میں ملوث ہیں لوگ, جی جی, بجائے اس کے کہ جو ان کی سرپرستی کرتے ہوئے بی جے پی کے لیڈرز جا کے پھول ان پہ برساتے ہیں, اور جو بیچارہ مارا جاتا ہے یا زخمی ہوتا ہے اس میں ان کے اوپر پتھر برسائے جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو جو ان واقعات میں ملوث ہیں, ایک دو کو تو برسر عام پھانسی دے دینی چاہیے یا گولی مار دینا چاہیے. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ یوگی آدتیہ ناتھ کی حکومت آنے کے بعد سے تقریباً 70 لوگوں کا انکاؤنٹر ہوا تھا, 70 کریمنلز کا انکاؤنٹر ہوا تھا. حکومت کہہ رہی ہے کریمنل, حکومت نے باضابطہ 26 جنوری کو, اس سال 26 جنوری کو اپنے کارناموں میں یہ بھی شامل کیا کہ ہم نے 70 کریمنلز کو انکاؤنٹر میں ہلاک کیا ہے, اور 870 کے قریب یا 860 کے قریب لوگ اس میں انکاؤنٹرز میں زخمی ہوئے ہیں. اور تقریباً 7,000 انکاؤنٹر 3,000 انکاؤنٹرز ایسے ہوئے ہیں یو پی میں 2016 سے لے کے 2018 میں. تو 1.5 سال کے اندر میں 3,000 انکاؤنٹر کے واقعات ہوتے ہیں, جس میں 70 کریمنلز ہلاک, 800 چیلر 850 860 کے قریب زخمی ہوئے ہیں, اور تقریباً تعداد تو یاد نہیں ہے لیکن 1,000 کے قریب ایسے لوگ جو بیل کینسل کرا کے اپنی حفاظت کے لیے جیل میں چلے گئے. تو جب آپ یہ سب کرا سکتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کم عمر بچوں کے ساتھ ریپ کرتا ہے اس کو ساتھ بھی انکاؤنٹر ہی ہونا چاہیے, چاہے وہ موب لنچنگ کرتا ہو یا ریپ کرتا ہو, اس کو بھی انکاؤنٹر میں 1 2 4 ایسے واقعات ہیں جن کو مارنے کی جو بات ہوتی ہے, جو انکاؤنٹر کی بات ہوتی ہے, ایسے ہوتے ہیں, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس کی روک تھام ممکن ہے. ورنہ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی آپ قانون بنا لیجئے, قانون اندھا قانون بن کے بیٹھیں گے, قانون کے ہاتھ لمبے ہوتے ہیں, یہ سب بات فلموں میں اچھے دکھتے ہیں لیکن ہو رہا کچھ نہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو واقعات جو شروع ہوتے ہیں ہجومی تشدد کے, اخلاق سے شروع ہوتے ہیں اور انصاری پر ختم نہیں ہوتے, لیکن یہ سلسلہ جاری ہے, لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ کسی خاطی کو سزا نہیں ہوتی, کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, یہ میں جو انکاؤنٹر کی بات کیا ہوں کہ اگر آپ بامبے کو دیکھیں گے, بامبے میں جب انڈر ورلڈ کا راج تھا بلکہ ابھی بھی ہے, لیکن جب کھلا راج تھا انڈر ورلڈ کا, تو اس وقت یہ ہو رہا تھا کہ آپ بڑے سے بڑے کریمنل کو گرفتار کرتے ہیں, جیل کو جاتا ہے, کورٹ میں جاتا ہے, باعزت بری ہو جاتا ہے. تو اس کے تدارک کے لیے, اس کی روک تھام کے لیے انکاؤنٹر کا سلسلہ شروع ہوا تھا. صحیح ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج موب لنچنگ اور عصمت ریزی کے لیے بھی حکومت کو چاہیے کہ آپ گرفتار کیجئے, اگر نہیں اریسٹ ہوتا ہے تو اس کو آپ انکاؤنٹر بھی کر سکتے ہیں. کیا جیسا کہ آپ جبھی یہ چیز رک سکتی. تو جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ حکومت اگر سنجیدہ ہو تو ہو سکتا ہے, کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے, لیکن علیم انصاری جو جھارکھنڈ کا ہی رہنے والا تھا, وہاں اس کا انکاؤنٹر اس کا ہجومی تشدد میں ہلاک کر دیا جاتا ہے, اور 11 افراد کو عدالت سزا بھی دیتی ہے, پھر بری بھی کرتی ہے, اور بی جے پی کے قائدین خود اس کی گلپوشی کرتے ہیں. تو کیا امید رکھتے ہیں آپ اس طرح کی حکومت سے؟ نہیں, حکومت سے تو کوئی امید نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ اس مسئلے کا حل ہونا یہ چاہیے کہ سپریم کورٹ کوئی ڈائریکشن دے حکومت کو, پابند بنائے
اور سخت اسٹرکچرز پاس کرے تاکہ اس کی روک تھام ہو سکے. جی جی اور پولیس بجائے کسی جانبداری کے، اگر پولیس غیر جانبداری سے ہی جی جی حملہ کرتی، انکاؤنٹر کرتی ہے، اریسٹ کرتی ہے، مار توڑ کرتی، دیکھیں پولیس تو اول آخر بدنام ہے. جی جی تو آپ کم از کم انصاف کریے اور اس کو روکنے کی کوشش کریں. ہاں، ایک ایسے وقت جب کہ ہمارا ملک فرقہ پرستی کی وجہ سے تاریکی کی جانب جا رہا ہے، مسلمانوں کے لیے خطرات پیدا ہو رہے ہیں، خاص طور پر مسلمان اقلیتوں میں ان کے لیے خطرات پیدا ہو رہے ہیں، تو آپ ملت اسلامیہ کو کیا میسیج دیں گے؟ دیکھیں ملت، میں یہ کہوں گا کہ اب تک جو ہوا ہے جی جی کہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے کو ڈاکٹر اور انجینئر کی ضرورت ہے. جی جی تو کئی لوگ ایڈمیشن بھی یہ لیتے ہیں پڑھنے میں، یہ آپ کسی بھی بچے سے پوچھئے تو ڈاکٹر اور انجینئر کی بات کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج اس وقت اس بات کا متقاضی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اچھی سے اچھی قانون کی پڑھائی پڑھائیں. اور اگر کوئی لوگ آگے بڑھتے ہیں قانون کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ کبھی سیاست نہ کبھی پیچھے تھا نہ پیچھے رہے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہم آگے بڑھ کے ان کی مالی امداد کریں گے تاکہ وہ اچھے سے اچھے قانون داں بنیں. تاکہ اگر آپ ہندوستان کی آزادی میں بھی دیکھیں گے تو چاہے وہ موہن داس کرم چند گاندھی ہو، سردار پٹیل ہو یا محمد علی جناح ہو، سبھی لوگ ایک اچھے قانون داں تھے. تو آج قانون کی پڑھائی پڑھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو ایک ذمہ داری کے طور پہ اس کو لینا چاہیے اور آگے بڑھتے ہوئے قانون کی تعلیم حاصل کیجیے، تاکہ چاہے وہ ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ ہو یا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہو، وہاں پہ جا کے ہمارے مسئلے کو رجوع کریں تاکہ اس قسم کے لیے حکومت ہند کو، ریاستی حکومتوں کو پابند کریں، تاکہ ایسے واقعات یا ایسے جو عدم تحفظ کی کیفیت میں مسلمان ہیں اس کو کم کرنے کے لیے مسلمانوں میں پر اعتمادی کو لانے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج قانون ہی ایک واحد ایسا دروازہ ہے جہاں پہ ہم اپنا لوہا منوا سکتے ہیں. بہت اچھی بات کہی ہے. بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ عامر علی خان صاحب نے جس انداز میں ملت اسلامیہ کو میسیج دیا ہے اور خاص طور پر یہ نقطہ اٹھایا ہے کہ ہمارے بچے ڈاکٹرز، انجینئرز بننا چاہتے ہیں اور انتہائی ذہین ہیں بچے ہمارے، انہیں رہنمائی کی ضرورت ہے، لیکن ایسے بچوں کو اور ماں باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو لا کی طرف یعنی LLB کی طرف دلائیں، قانون کی تعلیم دلائیں اور ملت اسلامیہ کو جو مظلوم ہے انتہائی اور دشمنوں میں گھری ہوئی ہے اسے عدالت میں انصاف دلانے کی کوشش کریں. تب ہی مسلمانوں کو انصاف مل سکتا ہے اور تبھی مسلمان مظلوموں کے خلاف یعنی ظالموں کے خلاف آواز اٹھا سکتے ہیں. بہرحال انہی خیالات کے ساتھ ہم اپنا پروگرام فکر و نظر ختم کرتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ.